درود پڑھتے ہیں مل کے. کوشش تو کرو چلو ایک باری درود سونا کر کے پڑھو. جڑے عزیزان بہر تشریف فرمائیں اگر تھوڑی جی مہربانی بیٹا کرو مجلس کے اندر لگے ہو تو چلو 20-22 منٹ میں زیادہ پڑھنے. بسم اللہ الرحمن الرحیم وبہ نستعین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتخبین المنتجبین ولان اللہ علی آدائہم اجمعین من یوم عداوتہم الی یوم الدین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ناد علیم مظہر العجا تجید ہو آؤن لکا فی النوائب کل ہم وغم سین جلی بے علی بے علی بے علی بے علی صلوات. بسم اللہ دعا ہے پروردگار عالم بانیان مجلس کی تمام حاجات پوری فرمائے. ضرور آمین آکھو سویر دے آئیو. کائنات کا اللہ عزاداروں کی حفاظت فرمائے. ماؤں بہنوں بیٹیوں کے پردے سلامت رہے. جہاں جہاں ذکر مظلوم ہو رہا ہے وہ مکان وہ مکین تا قیام قیامت آباد ہے. برادر عزیز جناب عامر صاحب اور ان کے دوستوں بھائیوں عزیزوں بچوں پردے داروں کا یہ فرش عزا کائنات کی مالکن اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. مرشد حسنین شاہ صاحب مزین بھائی جناب اشفاق درچیو بھائی امتیاز وہ سارے کے سارے احباب جو اس قافلے کا حصہ ہیں کائنات کی مالکن سب کو عزتیں عطا فرمائے. بھائی الطاف بھی باقی جتنے لوگوں کی دعائیں میرے ذمے ہیں شہزادی سب کی دعائیں قبول فرمائے. جی بیٹا راشد علی نے مجھے بھی ایک دعا ممبر پہ آتے ہوئے حکم کی ہے جو بھی ہے اس کے دل میں ہے مالک اس کی دعا قبول فرمائے. سلطان کے گھر سے بیمار ہیں مولا شفا کلی عطا فرمائے. میرے مالک یہ جو ہاتھ بلند ہیں سخی حسین کے ہاتھوں کا واسطہ ان میں سے کوئی خالی واپس نہ جائے. میرے اللہ جی عامر جیو میرا بچہ میرے اللہ اس ذکر کا واسطہ ہم گنہگاروں کو آخری بادشاہ کی زیارت نصیب فرما. درود سارے مل کے بلند آواز سے شانیے بنت رسالت تیرا منصب کیا ہے. میرے کو آپ کو نہیں پتا بھی تھا کیا رزلٹ ہے. میں آپ زندگی کی پہلی باری پہ پڑھ دوں شاباش. بی بی تو کوستان ہے بس مجبوری بن گئی ہے میں سمجھو بھی اگلی مہینے سے رہ گئی ہے. چلو مولا وارث شانی بنت رسالت میرے رابطے جان سارے احباب بھائی امتیاز میں کو آکھا ہے میں ممبر تے آندا پیام انہاں کہ تقی خان کو لاہمٹ پڑھن دو بس آکھے نے پیر الطاف شاہ کو لاہمٹ پڑھن دو میرے کو ہونے ہی واسطے پڑھنے نہیں بھی آ بندہ کوئی نہیں ہاں نہ کہ نہیں کوئی لاہمٹ پڑھن دو. ثانی بنت رسالت تیرا منصب کیا ہے تو نہیں ہے تو پھر انسان کا مذہب کیا ہے. میرے بولو یار اکیل جنہیں جنہیں میں نے سننا آتی ہے نا ہاں مالکوں کا واسطہ پہ جنہیں میں نے سننا آتی ہے اللہ جی میں بیا یہ ہاتھ اچھے رہا میرے پتران دے بس بیٹا یہی میری قیمت ہے آپ جیو میرا بچہ بی بی آپ کو عزت ہے یہ بزرگ جیون یار سلام ہے تو ہم چولہ دی قسم میں راضی ہو گیا. شانی یہ بنت رسالت جلدی جلدی اگر لگا والا تو آکسن میں سمجھ نہیں آیا. شانی یہ بنت رسالت اے تھے انبو مت گڈی جی میرے کو پوچھ دیو مصرا جلدی جلدی پڑھی میں کچھ سمجھ نہیں آیا. ثانی بنت رسالت تیرا منصب کیا ہے تو نہیں ہے تو پھر انسان کا مذہب کیا ہے. آئے بھائی جانے ہاتھ اچھا رہا ہوں سلام ہی نے میرا سلام ہی نے بھائی جانے کیا بات ہے ملتان جیو
جیو گھر والے ہو غازی استانیم نے ثانی بنت رسالت بیٹا ہاتھ کھولے امر جی نال ثانی مہربانی بیٹا ہائے علی ثانی بنت رسالت تیرا منصب کیا ہے تو نہیں ہے تو پھر انسان کا مذہب کیا ہے کس کے بس میں ہے تیری ذات کا عرفان بھلا صرف شبیر بتا سکتا ہے زینب کی اللہ جو نے ساری غازی اولاد نے بھی ہی سینڈ کا صدقہ ہائے نری ہن کئی بیلا کرام نے نہیں ہونا تو تو تھا بو سانی یہ بنت امتیاز سے لگے اچھا سانی لنگر تے گیا اسی سانی یہ بنت تیری رسالت تیرا منصب کیا ہے تو نہیں ہے تو پھر انسان کا آپ جی ہو میرا بچہ تو نہیں ہے تو پھر انسان کا مذہب کیا ہے کس کے بس میں ہے تیری ذات کا عرفان بھلا صرف شبیر بتا سکتے ہیں کیا اقبال ہے کیا بات ہے بھائی واہ واہ صرف کے اوپر کیا بات ہے واہ واہ اللہ عزت دے آپ کو بیٹا جی جی ہاں بی بی آپ کو عزت دے کس کے بس میں ہے تیری ذات کا بچڑے جی انہیں نسلوں کی خیر انہیں کس بسم اللہ کرا آؤ اگر لگے ہو کوئی کوئی مسئلہ نہیں بسم اللہ کرا کس کے بس میں ہے تیری ذات کا عرفان بھلا صرف شبیر آؤ بسم اللہ صرف شبیر بتا سکتے ہیں ہوں میں کیا کراں تے تمہیں کو آکھے 15 منٹ پڑھ چا ہوں یہ جتنے بندے کٹھے دیکھ کی میں 15 منٹ پڑھا دس ہوں میں کیا کراں پورا پورا شاگرد نہیں پوری کائنات دے بندے اٹھی کے میں گزار دے نا میرے میں سے قیمت نہیں پوری تھی میں کھڑا تھا بے بدن کے بدن سلام کرے بے بدن کے بدن سلام کرے کبریا کے دہن سلام کرے اس کی عظمت میں کس طرح لکھوں جس کو خود پنج تن سلام بسم اللہ کرا بے بدن کے بدن سلام کریں جی ہیں بھائی جان بے بدن کے بدن سلام کریں کبریا کے دہن سلام کریں ہائے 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 بیٹا بولیا کر دے کرے حسین جی بندہ چنگا لگتے بے بدن کے بدن سلام کرے کبریا کے دہن سلام کرے اس کی عظمت میں کس طرح لکھوں جس کو خود پنج تن اور آگے چلے چار مصرے پہ پڑھو ہاں تو نہیں اچھا چل ہی تو صحیح وارث فقہ رسالت کو فقی لگتی ہے وارث مہربانی میرے محترم بزرگ بہت شکریہ مجھے بڑا اچھا لگا میں جانتا ہوں یہ مصرع مشکل تھا یہ سارے کے سارے بچوں سے معافی بچے بولے تو ٹھیک نہ بولے گیلا کوئی نہیں آپ کا شکریہ وارث فقہ رسالت کو فقی لگتی ہو مثل سلطان ولایت وہ فسی لگتی ہو اس کی تعظیم کو حسنین نہ اٹھے کیسے جو محمد کو خدیجہ کی شبیہ لگتی ہے کیا
سچے رانے بچڑے جیون والے حسین راضی ہوئی میں کوئی پرانا شعر نہیں پڑھیا ہوں تھی میں ہوں تھی کوئی پرانا شعر نہیں پڑھیا جی ہوں تک تو اج پوری میرے سے ایک مصر ہی پرانا ہوئے تو مگ گئی شوکت دی آکڑی وارث وارث فقہ رسالت کو فقیر لگتی ہے آپ کے سننے کی کیا بات ہاں بچڑا مثل سلطان ولایت وہ فسی لگتی ہو اس کی تعظیم کو حسنین نہ اٹھیں کیسے جو محمد کو خدیجہ کی چلو چار مصرے اور پڑھتے ہیں رفت میں جس نے منزل سدرا کو پا لیا بیٹا آپ کیوں نہیں بولے میرا چاند سارا دن آپ بیٹھے بھی ہو مجلس کا اختتام بھی ہے پڑھا لکھا چہرہ بھی ہے آپ کا ماں مجلس میں آئے بھی ہوں میرا بچہ بات سمجھ بھی آ گئی ہے ترلا کرا میں اس سے ہاتھ مارا تو بولے سواد تو مگیا نا 35 سال ہو گئے میں پڑھ دیا میں پیانا رفعت میں جس نے منزل سدرا کو پا لیا بعد از حسین دہر نے جس سے خدا لیا بولو نا چنی یہ ہاتھ اچھے رانے یہ ہاتھ اچھے رانے غازی اس طرح بھی رفت میں جس نے منزل سدرا کو پا لیا رفت میں جس نے منزل سدرا کو پا لیا بادت حسین دار نے جس سے خدا لیا ماں پہ بھی کون اس کی بلندی کو عقل سے خود بادشاہ علی جسے کہتے ہوں عالیہ لاکھوں سننے والے ہیں یہ جی شہزادی ان لوگوں کو عزت دے دے جیو میرا بیٹا مولا تیری دعائیں قبول فرمائے ہاتھ اونچے ہائے دری کن گیا وے چلو آؤ میں معافی چاہنا میں معافی چاہنا آؤ اللہ رحم فرماوے رستے جے ایکسیڈنٹ تھی ابھی آئی تے احتجاج کی تکھنے بندے ایک بندہ بیچارہ ڈرالے تلے آ کے مر گئی جس سڑک بالکل ملکھنے ان بہاولپور روڈ تھے بڑے پریشان تھے ہیں بڑے اوکھے تو سلام کرنا ہے بہر والوی معافی چاہنا رفت میں جس نے منزل سدرا کو پا لیا بعد از حسین دہر نے جس سے خدا لیا اے اشواق پا لیا خدا لیا بعد از حسین دہر نے جس سے خدا لیا ماں پہ بھی کون اس کی بلندی کو عقل سے خود بادشاہ علی جسے کہتے ہوں علی اللہ عزت دے آپ کو شہزادی سلامت رکھے سوائے غم مظلوم کے دنیا کے ہر غم سے محفوظ رہو لمحہ ایک ایسا بھی آئے گا میدان محشر میں جب ساری کائنات چل کے بادشاہ آدم کی بارگاہ میں آ جائے گی کہ ہم آپ کا شکریہ ادا کرنے آئے آپ ہمارے بابا ہیں آدم کہیں گے سارے نبیوں کو ساتھ لے کے اس کے پاس چلو جو سب کے بابا ہیں آدم فرمائیں گے سارے انبیاء کو ساتھ لے کے اس کے پاس چلو جو سب کا بابا ہے علی بادشاہ کی بارگاہ میں سارے انبیاء شکریہ ادا کرنے آئیں گے سلام کرنے آئیں گے علی فرمائیں گے سلام تو اس محمد کو بنتا ہے جس نے مجھے ایسے پالا ہے جیسے چڑیا بچے کو پالا کیا ہو گیا تھوڑا سا مشکل سشکت بھی ہونا چاہیے بیٹا ہاں بولا کرو یہ بات فرماتے تھے سلونی سلونی قبل ان تفقدونی اس سے پہلے کہ مجھے کھو بیٹھو ستیہ ناس ہو مولوی کا جس نے ترجمہ کیا اس سے پہلے کہ میں تم میں نہ رہوں یہ ملتان ہے
آؤ گرامر کی کتابیں رکھ کے ابھی ٹیبل پہ صرف ناف کی کتابیں رکھ دیتے ہیں, علماء کو تم بھی لے آؤ, علماء کو میں بھی لے آتا ہوں, ترجمہ کرو. سلونی پوچھو, پھر کہا سلونی. اور 14 کی قسم ہے علی بادشاہ سے یہ توقع ہی نہیں ہے کہ نہج البلاغہ کا خالق کسی ایک لفظ کو بغیر وجہ کے دو بار بولے. افضل میری دادی, قرآن کی قسم ہے, اشفاقیہ میری دادی, عظمت رضا جی ہو یار, اللہ اکبر, بچڑے جی ان کے دیکھے تو نے جی نا بزرگوں کی نسل جی میں یار سلام ہی نے ہائے دری نہج البلاغہ کا خالق ہے علی. علی سے یہ توقع ہی ابس ہے کہ علی بغیر کسی وجہ کے ایک لفظ دو بار بول دے. یہ جو لوگ عرب میں ڈیوٹیاں کر چکے ہیں, جیسے زید ابو ظہبی رہے, امام زیادہ قتل کو اترے ہو, مانگنے والے کو بھی سائل کہتے ہیں, پوچھنے والے کو بھی سائل کہتے ہیں. دائیں بائیں دیکھتا تھا ممکنات کا سلطان علی, کہیں کمی نظر آتے تھے, کہیں جاہل دکھائی دیتے تھے, اڑتا تھا اور کہتا تھا سلونی سلونی, جو چاہو پوچھو, جو چاہو مانگو. ہائے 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 دری. ہاں یہ جو چاہو بھی میں نے اپنی طرف سے نہیں کہا, علی نہیں کہا ہے, سلونی پوچھو, سلونی مانگو, اما شے تم جو تم چاہو وہ پوچھو, جو تم چاہو وہ مانگو. اللہ اکبر. جاہلوں کے اطراق سے بھی باخبر تھا, کمیوں کی اوقات بھی جانتا تھا. جو چاہو مانگو, جو چاہو پوچھو, قبل ان تف کے دونی, اس سے پہلے کہ تم مجھے کھو بیٹھو, تم مجھے کھو بیٹھو. یہ نہیں کہ میں چلا جاؤں, یہ تفقد فقدان سے ہے. ہاں بیٹا آپ پڑھے لکھے بچے ہو, ذرا میری ہیلپ کرنا. آپ نے میڈیا پہ لفظ فقدان سنا ہوگا, آپ نے اخبارات میں لفظ فقدان پڑھا ہوگا, بازار میں آٹے کا فقدان ہو گیا, چینی کا فقدان ہو گیا. کیا مطلب آٹا مر گیا؟ کیا مطلب چینی مر گئی نا؟ آٹا مر نہیں گیا, چینی مر نہیں گئی. آٹا کہیں پڑا ہوا ہے, چینی کہیں پڑی ہوئی ہے, ہماری دسترس میں نہیں, ہم اس تک نہیں پہنچ سکتے. علی فرماتا ہے اس سے پہلے کہ میں تو رہوں تمہاری نظر میں وہ شعور نہ رہے کہ مجھے جان سکا. جو مانگنا چاہو مانگو, جو پوچھنا چاہو پوچھو. اور اس علی نے جس نے اعلان کیا ہے سلونی سلونی, اس علی نے جب لوگوں نے پوچھا یہ اتنا علم کہاں سے آ گیا, فرمایا ھذا لواب رسول اللہ رکن رکا, یہ محمد کا لواب ہے, نبی نے مجھے علم ایسے دیا ہے جیسے چڑیا بچے کو دانہ دیتی ہے. چڑیا بچے کے منہ میں منہ رکھتی ہے اور جو اس کے پاس ہوتا ہے وہی دیتی ہے. ہاں نبی کی بارگاہ میں آ جائیں گے, یا رسول اللہ آپ کا شکریہ, آپ کو سلام, یہ سوا لاکھ انبیاء مجھے سلام کرنے آئے, میں آپ کو سلام کرنے آیا. نبی فرمائیں گے کس لیے سلام؟ بس یہ انبیاء سمجھتے ہیں کہ ان کی عزت کو آپ نے بچا لیا, میں نے بچا لیا, میں سمجھتا ہوں میری عظمت کو آپ نے بچا لیا. محمد فرمائیں گے پھر اس کے پاس چلو میری رسالت کو جس نے بچا لیا. پھر اس کے پاس چلو نا جس نے میری رسالت کو بچا لیا. جی وہ کون ہے؟ فرمائیں وہ میرا حسین. آگے نبی, پیچھے علی, پیچھے سوا لاکھ انبیاء, ساری عزت بھری عصمت بھری کائنات چل کے حسین کے دروازے پہ آ جائے گی. تیرا بہت شکریہ, کیوں تو نے ہمیں بچا لیا,
تو نے ہمیں بچا لیا. حسین جواب دینے کی بجائے اس خیمہ نور کے دروازے پہ آ جائیں گے جس میں علی کی بیٹی تشریف فرما. یوں دونوں ہاتھ باندھ کے علی کلال کہے گا آئے ہیں میرے پاس 125,000 انبیاء, توحید کے بنا ہے تیرا لہن شکریہ. میں شرم مسکرائے گی اس وقت زین و اب شبیر جب کہے گا میری بہن. جی راضی رہی بھائی حسین وسدر. ہن طبیعت تے بوجھ نہ ہوئے تو میں چار بند نظم دے پڑھنا چاہنا. طبیعت تھکی ہوئے تو میں بس کر دیا. ہائے دریں ذرا طبیعت مچل رہی ہے لبوں کے تیور بدل رہے. ذرا طبیعت مچل رہی ہے چوڑے دی قسم ہے عامر میں نظم لکھی آج واسطے. ذرا طبیعت آج تو پہلے میں کو پتہ ہی کو نہیں کہیں میں سے دی کتنی قیمت ہے. پہلی واری شروع ہون کی تھی نہیں دلوں نہ دلی پڑھی میں سے شروع کی تھی میں. ذرا طبیعت مچل رہی ہے لبوں کے تیور بدل رہے ہیں. اشفاق اس ایک لفظ کی قیمت اس ایک مصرے کی قیمت مجھے میرے شہر سے لے دے میں اس کے بعد تقاضا کروں تو تیرا مجرم ہوں. صدف کی مدحت کا مرحلہ ہے قلم سے گوہر نکل رہے ہیں. ذرا طبیعت مچل رہی ہے لبوں کے تیور بدل رہے ہیں. صدف کی مدحت کا مرحلہ ہے قلم سے گوہر نکل رہے ہیں. حسن سے باقر تلک ولی بھی اسی کے سائے میں پل رہے ہیں. کتنے بن گئے حسن حسین علی زین العابدین سرکار باقر العلوم. میں پیادہ حسن سے باقر تلک ولی بھی اسی کے سائے میں پل رہے ہیں. اسی کے سائے میں ساجدہ پھنس گیا آپ کھڑوتا میں اردا نمنگ ساں مصرعی کمالی خدا کے چاروں مشیر زینب سے مشورہ کر کے چل رہے ہیں. ہاں جی بڑی مہربانی بہت شکریہ بہت شکریہ. خدا کے چاروں مشیر زینب سے مشورہ لے کے چل رہے ہیں. ایک لفظ ساز جڑا تو سب سنیا ہوا وہ ایک ساز ایک گٹار ہے. ایک لفظ ساز فارسی آدھن بناون کو تخلیق کرن کو جی کو کار ساز تو سڑے دیو ٹھیک ہے نا. میں پیادہ علی کے لہجے کی مالکن بھی جلی کی آواز بن گئی ہے. علی کی بیٹی علی علی کر کے خود علی ساز بن گئی. الطاف تو مذہب خان دا کر کو سنیا کر بدر تیرا میں کو سنیا کر. علی کی بیٹی علی علی کر کے خود علی ساز بن گئی ہے. بہن سے شبیر نے کہا تھا ستم کے پرچم بھی کچھ نہیں ہے. آپ جیو میرا بیٹا آپ کے سننے کے کیا کہنا قرآن دیکھ سمے کرے صاحب خوش آمد کرنا تے لانا تے
میں کوئی طرح دے وی پنجی بچے ملو جن غازی دی قسم میں تے میں روز درس دیواں میں تے کلے سمے شینے تے کرم کتنا ہے علی دی جی دا کیا کیا مہربانیاں بسم اللہ کرم ہائے علی ہائے علی بسم اللہ غازی استاد نے کیا بات بہن سے تکلیف تھیندی ہے میں کو چشمہ لگ گئے غازی دی قسم میں ڈاکٹر شفقت صاحب کو 18 واری میں کو کہ یار گڈی چ کتاب نہ پڑھیا کر میرے کول ٹائم ہی گڈی چ میں کیا کراں تے وقت بندہ پڑھ کے پڑھے تے کوئی بولے نہ تو دکھ بڑا سیندے بہن سے شبیر نے کہا تھا ستم کے پرچم بھی کچھ نہیں ہیں اگر تیرا ساتھ ہو میسر تو غم نہیں غم بھی کچھ نہیں جی بیٹا تھینک یو بیٹا بہن سے شبیر نے کہا تھا ستم کے پرچم بھی کچھ نہیں ہیں ہاں ہاں مذہب اگر تیرا ساتھ ہو میسر تو غم نہیں غم بھی کچھ نہیں ہے ہزار خیبر ہزار لشکر ہزار دم خم بھی کچھ نہیں ہزار خیبر ہزار لشکر ہزار خیبر ہزار لشکر ہزار خیبر ہزار لشکر میں زید کئی بندے کی توہین نہ کریں دا لیکن سچی مچی جڑا چپ کر گیا کچھ سنن دا ہی نہیں آندا ہزار خیبر ہزار لشکر ہزار دم خم بھی کچھ نہیں ہے بھیڑ دے سامنے کھڑو کے حسین فرماتے ہیں ہمارے بن دین نامکمل تیرے بنا ہم بھی کچھ نہیں سلام ہے بزرگاں کو سلام ہے میرا بزرگاں کو بچلے جی ونتوا بچلے جی ونتوا نسلاں جی ونتوا ہے تیرا سنا ہوا کوئی مصرع نہیں پڑھا میں نے جی بسم اللہ بھائی جان اے ہاتھ اچے رہنے نسلاں دی خیر ہونے دیاں دے پردے ہو ونتوا دے جی بچڑا اللہم صلی اللہ ہزار خیبر ہزار لشکر ہزار دم خم بھی کچھ نہیں ہے ہمارے بن دین نامکمل تیرے بنا ہم بھی کچھ نہیں ہیں بھیڑ گرے کی حسین فرمایا میرا یقین ہے کہ مجھ سے آگے ضرور دو ہاتھ تم چلو گی ممبر دی قسم ہے جڑا اپنے شہر وچ اپنے گھر وچ کھڑو کے اپنے بھراواں دی اپنے بزرگاں دی توہین کرے اوندے تے تبر ہے لیکن رسائے نہ مصر دی چس میں کو کراچی دی اڈیک لگی کھڑی ہے میں پنج شعبان جشن پڑھنے سین دا کراچی تے میں بڑا بےتاب ہاں پنج تھی وے میں منیا تے میں کوئی مصر دی قیمت ملے حسین فرمایا میرا یقین ہے کہ مجھ سے آگے ضرور دو ہاتھ تم چلو گی سنا پہ جاؤں گا شام تک میں اگر میرے ساتھ تم چلو گی لاکھوں سننے والوں کو بھی میری طرف سے دعا کرنا شاباش سلام ہے نا بزرگوں کو اللہ اکبر جی بھائی جان جی بھائی جان میرا یقین ہے کہ مجھ سے آگے ضرور دو ہاتھ تم چلو گی سنا پہ جاؤں گا شام تک میں اگر میرے ساتھ تین چار منٹ میں کلو باندھ پہ پڑھن دے مولا دا واسطہ ہوں میرا دل تھیا کھڑے جہاں نسوانیت کے اندر علی کا پہلا ظہور زینب مصرا بولتا ہوں تو سمجھ نہ آیا نا سمجھے میں پوری دنیا چ نہ پڑے ہاں جی ہائے دری جہان نسوانیت کے اندر علی کا پہلا ظہور زینب جسے نہ موسیٰ بھی سوچ پائے وہ نور زینب وہ طور زینب جہاں سلام ہے بزرگاں کو سلام ہے بزرگاں کو جہاں نسوانیت کے اندر علی کا پہلا ہاں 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 زید بھائی مزے سے بیٹھی علی کا پہلا ظہور زینب جسے نہ موسیٰ بھی سوچ پائے وہ نور زینب وہ طور زینب ولی بچانے کے مرحلوں میں ولی بچانے کے مرحلوں میں ہوئی ہے زخمی ضرور زینب مگر ہوا کیا ہے حسین دشمن کے گھر میں جا کر لگی خدا کا غرور زینب جی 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 حسین دشمن کے گھر میں جا کر جیو بیٹا لگی خدا کا غرور زینب صمد کا اظہار تھا اسی سے
چلی گئی بے نیاز بن کر. مہربانی عظمہ صاحب، سمد اور بے نیاز پہ داد کا شکریہ. سمد کا اظہار تھا اسی سے، چلی گئی بے نیاز بن کر، بطول زادی نے مشرکوں میں اذان دی ہے نماز بن کر. لو جی آخری چھ مصرے، راضی رہوں. کافر یہ گمان نہ کریں، ہاں بطول زادی نے مشرکوں میں اذان دی ہے نماز بن کر. تخت تھا، دربار تھا، بھائی کا قاتل تھا اور علی کی بیٹی علی بنی ہوئی تھی. فرماتی یزید، زمین بھی تجھ پہ تنگ ہوگی اگر تو زیر زمین رہے گا. اس بندے نے کتنا ظلم کیا جسے اگر سمجھ آیا وہ نہیں بولا. ہائے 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 دری، اللہ ان ہاتھوں کو اونچا رکھے لالا. اے بزرگ جیون سلام ہے میرا. فرماتی زمین بھی تجھ پہ تنگ ہوگی اگر تجھے رہ زمین رہے گا رہے گا رہے گا رہے گا. اسکول، کالج، یونیورسٹی، شاعری، فیض جیسے شاعر کو پڑھا تم بچوں نے، انگریزی کے بڑے بڑے ادیب اور شعرا تمہیں یاد ہیں، انگلش میں کمنٹریاں سن لیتے ہو، فیس بک پہ پوری دنیا سے رابطے میں رہتے ہو. لو میں لہجہ بدل کے معنی بدلنے لگا ہوں، ذرا سوچنا میں کیا پڑھ رہا ہوں. فرماتی زمین بھی تجھ پہ تنگ ہوگی اگر تجھے رہ زمین رہے گا، کچھ اس طرح تجھ کو مار دوں گی میں سوچتی ہوں کہیں رہے گا. زمین بھی تجھ پہ تنگ ہوگی اگر تجھے رہ زمین رہے گا، کچھ اس طرح تجھ کو مار دوں گی میں سوچتی ہوں کہیں رہے گا. میں کو اپنے آپ تے نازے، میں پوری دنیا چ بہ کے گال کیتی بھی سرکار علامہ غزنفر عباس صاحب قبلہ کو سب تو ڈھیر اساں سنے. یہ گال میں کراچی کیتی ہے، لندن کیتی ہے، شکاگو کیتی ہے، سڈنی کیتی ہے، قطر کویت کیتی ہے. ساری معرفت تے سارا علم سنن دا معیار ہے بھی سب تو زیادہ ملتان نے سرکار علامہ کو سنے، ٹھیک ہے نا. ہاں ہاں تے انہوں کوئی سلام ہے بھی او کلا بندہ ہی ہے دنیا چ جڑا پچھلے 30 سال تو مسلسل روز نویں گال کریندا. ہاں ہاں جڑی گل منن والی وہ مننی چاہیے. ہاں منن مراد ہوندے. میں جڑے بندے علامہ صاحب دے عاشق ہو انہوں کو پیاد ہمیں میں ایک سیکنڈ رک ساں ایک لفظ تے وقت اگلا لفظ بولے ساں. جے دو ہیں لفظاں دے میرا سٹاپ سمجھا ونجے، اتنا چھوٹا سٹاپ ہے بھی جسٹ لائک کوما سمجھا ہے. وجوں دا مزہ گھن سکو تو بلائے، نہ گھن سکو تو ٹھیک ہی داد. زمین بھی تجھ پہ تنگ ہوگی اگر تجھے رہ زمین رہے گا، کچھ اس طرح تجھ کو مار دوں گی میں سوچتی ہوں کہیں رہے گا. میری شہزادی جی فرماتی اندھیر لمحوں کا فیصلہ سن. ہاں میرے جیویں پچھلے جیون بزرگ دے نسل جیون میرے نہ پتروں کی خیر ہوئے سلام ہے بزرگوں کو. اللہ اکبر تنگ ہوگی اگر تجھے رہ زمین رہے گا، کچھ اس طرح تجھ کو مار دوں گی میں سوچتی ہوں کہیں رہے گا. اندھیر لمحوں کا فیصلہ سن، اندھیریوں کا مکی رہے گا. اندھیر لمحوں کا فیصلہ سن، اندھیریوں کا مکی رہے گا. جہاں تیری سلطنت رہی ہے وہاں کا شہری نہیں رہے گا. میں اوکھا پڑھتا ہوں نہیں سمجھ آتی بندے کو میں کیا کروں. اندھیر لمحوں کا
فیصلہ سن، اندھیریوں میں مکی رہے گا جہاں تیری سلطنت رہی ہے. جڑے شام گیو میری تصدیق کرو بندے لب دے وجہ نہیں آ رہی تھا کوئی یزید دی قبر ہی ہے. ہاں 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 جہاں تیری سلطنت رہی ہے وہاں کا شہری نہیں رہے گا. آخری شہر تو یعنی مدد میری شہزادی فرمایا نہ جی سکے گا نہ مر سکے گا، نہ جی سکے گا نہ مر سکے گا، نہ جی سکے گا. جتھا کافیا مکنے نہ آخری لائن اتھا سوچن دا ٹائم کہ نہیں ہونا. چلو پہلے پہلی لائن پڑھا پر سمجھے نا، نہ جی سکے گا نہ مر سکے گا کچھ اس طرح انتقام لوں گی. نہ جی سکے گا نہ مر سکے گا. ہن کافی الف میم دا کافی انتقام لوں گی ردیف ہے. جب میں اگلا کافیا پڑھ سا نا اندر بعد اسی لوں گی، باقی ٹائم کہ نہیں سوچن دا. بھجنے میرے نال ٹرنا نہیں، میرے قلم دی انگل پکڑ کے پورا زور لاونے پراٹو تو چڑھاونے تا ون کے مصرا سمجھ آونے. فرمایا نہ جی سکے گا نہ مر سکے گا، نہ جی سکے گا نہ مر سکے گا کچھ اس طرح انتقام لوں گی. یہ دیس منسوب مجھ سے ہوگا، میں صبح آئی ہوں شام لوں گی. فیصلہ نہ جی سکے گا نہ مر سکے گا، میں اس طرح انتقام لوں گی. یہ دیس منسوب مجھ سے ہوگا، جتھا قیدر سری نہیں رہی اتھا سیدہ ودی سری نہیں. جڑے شہر دے لوگ آتے ہیں باغی دی بھیڑ پہ آئی صدقے ہو بچڑا جوانی مانے میرا بچڑا. سلام ہے بزرگوں چیچیاں لاڑیاں تو کیا معیار ہے ذکر حسین سنن لالا، سلام ہی میرا راج حسین. اللہ حالات بہتر کرے، ایک واری ول سہن دے بوہے تے بندے میں سات خمسے پڑھے سہن دے در تے. میں پاکستان دا کلا دا کراں جے سات خمسے پڑھے سہن دے بوہے تے. میں ہوں بازار چ پڑھتا رہی ہاں جتھا کئی کئی گھنٹے کھڑی رہی. کیڑا خدا نہ خواستہ مئی تو بڑا ذاکر تھی ویسا میں آج بہو بڑی میرے سی گئی تیرے روان واسطے جڑا کون مارے ہوں تے اچھی لانتے ممبر تو بعد ہی لانتے. جڑے بندے شام گئے ہو تو اکو حسین دی بھیڑ دا واسطہ میری تصدیق کرائے تے تصدیق واسطے ہائے جا کرائے. آج 1400 سال دے بعد ہی شریف مرد ہوں بازار چوری نہ کسی کا. اللہ جی میرا بچڑا آدھی میں کہ شریف مرد اون بازار چنی لنگ سکتا جتوں گزاری نے دھی علی دی. ان دھیاں بیٹھیاں ماما بیٹھیاں بیڑی بیٹھیاں وچ سیدادیاں بیٹھیاں تے میں کنیز دا پترا. آمیر میں گڑا سونا میں کیا کراں، اے میں آدھا پیا جتوں گزاری نے جیڑی مزدور کہیں جا تو لنگھ دیے گزر دیے کم سے کم ڈر دی تہے. میں کو نہیں پتا تھا کو سمجھ آئیے یا کہیں، میں معافی چاہنا میں جملے کو کھول ہی نہ سکتا. جنہیں کو سمجھ آ گئی وہ ماتا بیٹھے کریں دن، جنہیں کو نہیں سمجھ آئیے کو معافی مانگی. او دھاڑا مار مار کے رونا اور تھیاں دا پردہ ہوئی. اللہ اکبر تیری چیخ دی قسم ہے، اے دے عزت والے پردے چ ہاتھ پاتی کھڑا تے با وضو کھڑا تیری چیخ دی قسم ہے. اللہ دی پوری کائنات چ کئی غریب تو غریب آدمی دی دھی کو
وہ علاقے دے سردار اتنا نہیں ماریا جتنا علی دی امین دی عرب دیا کمیاں مارے یار کوئی دھیاں کوئی مرے دے یار اے دھی دا قاتل دی ہوے کوئی نہیں مرے دا اے محمد دی دھی ہے اے دھی دا قاتل دی ہوے بندے کچھ نہیں آدے تے گڈا ہوندے نا ماتم دا حکم میرا حکم ہے ایک واری ہاتھ مارے افضل برادیاں کو کوئی مارے دے گردے جی صاحب اے ساری اپنی ماما نی اپنی بہنا نی شالے دے پردے سلامت رہن اے بھیڑی بیٹھی ہیں میں بھیڑی آلا تساں بھیڑی آلیا ہوں انہ بھیڑی تو گھر ون کے بیسے پوچھائے کائنات سب تو قیمتی رشتہ ہے بھیڑ تے بھیڑا دا کائنات دا سب تو قیمتی رشتہ ہے بھیڑ تے بھیڑا دا 20 سال تو بعد بھیڑ بھیڑا دی کانٹ دیکھے تائیں سنان کے دیو میرا بھیڑا بیٹھا 20 سال تو بعد ٹوٹی بھیڑ کو بھیڑا تو دیکھے حکومت الگ مجھے میری بھیڑ پہ آتی ممبر کے خلاف جاتے مک مجھے زندگی جی میں کون مارا ای مارے مسلمان علی دی دھیاں کو سگرا سجاد کو بھی سجاتا حنفیا بھیڑ اچھا تو کرے سوچتا سی بھی ولی کیوں ہو سی مدینے مرد ہوں ویلے گئی جنا چادر لہ گئی مرد ہوں ویلے گئی جنا اکبر کو بچھی لگ گئی مرد ہوں ویلے گئی جنا عباس دے بازو قلم تھی گئے مرد ہوں ویلے گئی جنا بغیر چادر دے سجاد دے غیرت مند پتر دے نال ٹر پئی قرآن دی قسم بھی افضل ذاکر تیرے ڈر تو نہیں پڑھ دے ڈر ہوتے میں پڑھ دے لڑ نہ پوں میں تیرے مقتل سے بیچھی آئی نا تیرے شمر اٹھائے تازیانی انال آر رکھ میرے سر تے قرآن بھرا کو رون دی نہیں بیٹھی بھرا کٹھا بیٹھی کریں گی شالا ہوں گی انہوں نے کو نہیں پتا یار میں کو نہیں پتا یار ہوں جنا نہیں ہو سکی آمیل ہوں کیا میں یار ہے بس بھئی مب گئی اللہ اکبر اللہ حوصلہ حوصلہ حضرت بطی حسین دواز کی روان دی نہیں بیٹھی کلی کئی مستور کو مدد ہتھا نال کوئی شاید چندہ نہیں تھی بھیرا بیٹھی چندی آئی بھیرا کتھا بیٹھی کریں گے تجرا کتھا تھی گیا سنا جتنا لب پیس اتنا بدھے ہتھا دشا کی دس جتنا بھیرا لب پیس نا مقتل ہے اتنا بدھے ہتھا دشا دس چیندیاں اپنے موہ دے برابر کے نہیں ہے یا کس اللہم تکپل ہاوا قلیل القربان میرے اللہ میری قربانی قبول اللہم تکبل ہذا آخری جملہ موقعی مجلس کوشش ہے میری تورا دل نہ لکھاما لیکن میرا خیال جنادہ ہے نا ہے آمیر مستورات ہے اے مہربانی کی تھی مستورات جنادہ ہے بس نوڑ ہی میٹا میں بھی اپڑھنے تھے تیرا شکریہ اے تو سا مہربانی کی تھی بیٹا جنادہ مردہ جنادہ چاہے اے لکھی ہو یہ ایدہ دیدہ جنادہ مردہ جنادہ ہے ایدہ جیدہ میت ہن کے سجاد کرے گوہ دی گریاں کرے ہس کلان دا بادار کرے شام دا بادار کرے شرابی دا حجون کرے بے غیرتا دا مجمع ایک ایک مورت آتی ہے میں سچی ماں دی دیا میں کوئی مورت چادر دیو جا میں اکلے مورت والا نسا میں کوئی مورت چادر دیو جا میں اکلے مورت حوصلہ آمیر حوصلہ
فیصلہ کری میں کوئی تھا جملہ بھی آخر نہیں قاضی دا واسطے روکی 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 لگے منجو مہربانی کرو لگے منجو میں کوئی جملے آخر نہیں بھائی اللہ جی جی بیٹا جی اوندا جنا لے اچھا یار عامر گردے جی صاحب اج تو دن آزاد چاہن واسطے چار بندے ہیں نا درخت دے تلے کہ زبیر اپنے تمیم پرسا لیتے ایک لفظ میں کو آخر نہیں تے کو ہی جنادے دی قسمی مرشد اتھا میڈ میں بھی اپڑنی بس مک گئی زبیر اپنے تمیم پرسا لیتے جڑے باغ جروندی بیٹھی نا درخت دے تلے ایک کتے دا بچہ ہوں باغ دا مالی آئی رونی اے اچھا بھیرا دنا چاہ کے عرصے بعد اچھی آواز جا کے زہائے او میرا حسین میں میرا تسا ویران میں میرا زخمی ویران میں میرا پترا مویا بھرا میں میرا بھرا مویا بھرا این حرامی دیکھن تے آواز آئیے فخر جا من البستان اے کتے دا بچہ پھجے باغ چو کانا بیدے ہی اوزارن من الحدید وانڈ آخ زمانے کو شوکت کرا دے او بندہ شیعہ ہی کہنی جائے ماتم نہ کیتا مقتل عزیز دے ہاتھ تھے جگہ لوہے دا بڑھے آو دا رہی بلے کر لکھا یا بیل چاہیے کتے دے ہاتھ تھے اے علی دی دھی دے کو رہے پوچھے نا انتے زینب و بنت و علی ہیں تو علی دی دھی ہیں تو اس ہے ہم نے پرسا لے دے آکے سے نا ہمانا بنت و علی ہیں ہاں میں علی دی دھی ہاں فزرہ بال ملمون ہو اللہ زہرہ یہ حرامی زینب دی کنڈتے وقالت سلاسة مرتين أين لباس